کیوٹو جاپان کا پرانا دارالحکومت یہاں پہ صدیوں پرانے بے شمار ٹیمپلز موجود ہیں جہاں پہ ہر سال اسٹریٹ فوڈ میلہ منایا جاتا ہے ایسے ہی ایک ٹیمپل کے فیسٹیول کے دوران فوڈ اسٹریٹ دیکھنے کا موقع ملا ویسے تو یہ لوگ آئل اور گھی بہت کم استعمال کرتے ہیں کھانے میں لیکن ان کے اکثر کھانوں میں آئل ڈپ ڈیپ فرائڈ فوڈ بہت زیادہ ہے یہ جو بنا رہا ہے اس کو ہم لوگ اپنی زبان میں تو اس کو اس طرح یہ لوگ روسٹ اور فرائی کر کے ہی اتنا دیتے ہیں یہ بھی جاپانی سی فوڈ بیچ میں رکھ کے اور میدے کے ساتھ اس کی وہ پیسٹ بنا کے اور اس کو بیک کرتے ہیں اب ان کے کئی کھانے تو ایسے ہیں جس کا ہمیں نام ہی نہیں معلوم جاپنیز نیم ہی انہوں نے رکھے ہوئے بس کسی ناموں سے ہم ان کو اب جس طرح ہم لوگ چکن رول بناتے ہیں اس طرح یہ ایک روٹی ٹائپ لے کے بیف کا قیمہ اور فش سوسیج بیچ میں رکھ کے یہ لوگ پورک بھی استعمال کرتے ہیں اور اس طرح رول بنا کے دیتے ہیں یہ ان کا رول ہے コミュニケーション力の高さは、ね、もううちの奥さんでも言ってるけど、ね、あらゆる情報を知ってるよ。そうね、一回だけやもんね。あとはね、奈良県とか奈良のバスケットとサッカーは両方、はい、滋賀のレイクスターズって知ってる？それの、 あの同じリーグで奈良のバンビシャーズっていうのがあるんですけど、それで、ね、ये जापान की सबसे मशहूर डिश takoyaki جس طرح یہ پکوڑا کہہ لیں کہ یہ بناتے ہیں اس میں بھی سی فوڈ استعمال ہوتا ہے اور ایکا بھی یہ ایک چھوٹی سی اسٹریٹ فوڈ کا ویو آپ کو دکھایا نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ہم بڑی جو ان کی فیمس بڑی فوڈ اسٹریٹس ہیں ان کے وزٹ کریں گے